ಮಸ್ನಿ ಐದೆ ನಸೀಕ್ ಬಾಗ ದಲ್ವತ್ ಮಂಡಿಯ ಮಾಹಲುಕೆ ಮುಚ್ಚಿ ಮೇಡಿ ಗೆಂದಕ್ ಬಾಗೈ ದೋಮಿ ನಿಮ್ಗ ಗ್ರಹ ಬಾಯಿಯ ದಸ್ತಾ ಮಾಹಲುಕ್ತ ಕಾನ್ಸರ ಬಲೆ ಬೇಪಾರಿಯಾನಿ ಸೊಂಟ್ ಮಾನೂದಾನಿ ಈ ಬಾಬತ ದಿಲ್ಗುಶ್ ಕನೇಚ ಸಾಂಗಡ ಸರ್ವರ್ ಬಲೂಚೆ ಹೀ ರಿಪೋರ್ಟ عید قربانہ سانگڑے مویشی منڈیا ہریداری گیش بھی کیدہ ضلع جدا جدائیں علاقیاں چے مردم وتی دلوتاں کارا مویشی منڈیا آیو کے ہریدار گشاں کے نیاد باز گیش کنک بتگا بہت مہنگی ہے تھوڑے تھوڑے چیلے بھی 25,000-30,000 اچھے ٹائٹا والے 70,000-40,000-60,000 بہت مہنگی ہے ابھی قربانی بھی کرنی ہے اللہ کا فرض ہے 25,000-22,000 سے کم کوئی بھی نہیں دے رہا ہے ابھی ہم بھی پھر رہے ہیں کوئی اپنی رینج میں آئے گا تو لیں گے پر جو قیمتیں وہ آسمان سے باتیں کر رہی ہیں مارکیٹ بہت تیز ہے ابھی 20,000 کا بکرے کے 40,000 روپے ہم کدھر سے دیں ڈاڈی مہنگی پیڑی ہے کیونکہ سانگڑ دی آخری پیڑی عید نوول فجر دا جری ملا سائیں سے پیڑی سستی 20,000 روپے سستی ہونے 20,000 پیڑی چڑھ گئی ہے جانور کے ملدا ہی کنے گھنن کن جو 20,000 جانور 5,000 مویشی منڈیا انچم ہریدہ راستہ کے آج دلوتانی نیادہ جوان لے کام ریٹ تقریباً نارمل چل رہے اور کیونکہ باہر کے وپاری تو ہے نہیں ہے اچھا بکرا 20,000-15,000 اور 20,000 کے بیچ میں اچھی قربانی کا بکرا مل رہا ہے قربانی وسطہ پس گروکن تہا کسانے چوکھم ہوارا بکرا لینے ہیں سودا چل رہا ہے بھی 15,000 بول رہے ہیں بکرے لینے آئے ہریدار گرانیے گپ جنا گڑا بہا کنو گشاں کے نیاد کم میں مارا پس گوک بوا کنگا ہچ وڑے فائدہ کنے رسی یقین گیر نم تینا جوڑی منا 30,000 نم بہا گئے 10,000-15,000 نقصان کرنڈون ننے کو فائدہ سمتنے ننے روگا نقصان منندے داڑے ننے اخم مال پیٹ اخم بندہ بسنو ننے کل تا مالا کنن سلوگو ننے زنڈو کو ننے فائدہ سمیلن نفس ملندے سو بن وٹی ننس کھان خوار بند گرمی نم مجبوری نم کرے نن تینا مال سولا بہا کرنڈون پیڑی ریٹ بلکل خط دیئے اے میں جو کو پاسن ہوشتا دیا پاسن ہے نہیں ایڈے قیمت خدمت ہم آباز کھن گئے پر قیمت ایڈے میں جنا تو 40,000 مائشہ نہیں قیمت اگنا نے ہفتہ تو 5,000 اسی ہے 75,000 اسی ہے اگنا نے 55 اسی ہے گا پر ایڈے میں قیمت ہی چین ہے اے ایرنگی سیٹ پیدا گا کما 20 تو اشتا بھی لوٹھا گا سیٹ خواہ ایک تا 20 تا 5 دکھا تا آگ گف ہر کو نرے ٹرہ گا پورو بھاگیا تا مانا پورو کرو یہ رہے فق دا حال تے دعا تو خواہ فکر تیون تا 100 دا واپر تے ظلم ہے آئیں اراست روپی لکھائی ہے دا خرچاک دعا تو تے دا خرچاک تے کشے پاس واپر تے ظلم غریب آتو قربانی کنک سنت ابراہیمی است پمشکا لسمالو کوشش کان کہ جوانے پس گران گو قربان بکنے بلے نیاد ہے گیش بھی اگے صوبہ بازے مردم متی دل دوستیں پس گو قربان کتنکنا سرور بلوچ وش نیوز سانگڑ